صحیح بخاری کی خوبی یہ نہیں ہے کہ یہ حدیث کے باپ میں سب سے پہلی کتاب ہے جو مرتب ہوئی معلب ہوئی یا مدّن ہوئی یہ بات نہیں ہے میرا المسوع القادری یا پھر علوم الحدیث اس کو جب پڑھیں گے اس کی جلد پنجم میں اس میں میں نے لگ بھگ پانچ سو کتب حدیث کا اور صحائف حدیث اور ذخائر حدیث کا ذکر کیا ہے جو عہد صحابہ کرام سے لے کر خود صحابہ کرام کے صحائف سے لے کر امام بخاری تک پہلے سے موجود تھے جن کی تعریف ہو چکی تھی جو تحریر میں آ چکے تھے جو مرتب اور مدون ہو گئے تھے جو تحریراً ایگزسٹ کرتے تھے آئمہ کے پاس اور ان میں درجنوں ایسی کتب ہیں جو امام بخاری سے پہلے لکھی گئیں حدیث میں جو آج چھپ چکی ہیں اور مدارس میں پڑھی پڑھائی جاتی ہیں یا علماء ان کا مطالعہ کرتے جن میں مبتع امام مالک بھی ہے جن میں امام ابو یوسف اور امام محمد بن رسن شہبانی کی تحریر کردہ مسندات اور نفات بھی ہیں جو امام اعظم سے انہوں نے روایت کی جن میں امام عبد الرزاق کی مصنف بھی ہے جن میں امام ابن ابی شہبہ کی مصنف بھی ہے الغرض درجنوں کتب ہیں، بڑی بڑی ہزار ہا حدیث پر مشتمل جو امام بخاری سے پہلے لکھی جا چکی تھی اور آج وہ تباہ ہو چکی ہیں وہ اویلیبل سو so یہ خیال کرنا یا یہ الزام لگانا تاریخ تدوین حدیث کے باپ میں اڑھائی سو سال کے بعد آقا علیہ السلام کے عہد مبارک سے بات پہلی کتاب صحیح بخاری ہے جو لکھی گئی تو گویا اڑائی سو سال قبل کا زمانہ حدیث کے باب میں ایک خلا ہے یہ زام باطل ہے ایسی کوئی بات نہیں کو تو پہلے موجود تھی تو صحیح بخاری کا مقام و مرتبہ کیا ہے اس کی انفرادیت کیا ہے حتیٰ کہ آپ یوں جانیے کہ جب امام مالک نے المعطّہ تصنیف فرمائی تو صحیح بخاری کے وجود میں آنے سے قبل وہ جو زمانہ تھا المع جو امام مالک کی تھی اس کے بارے میں اصح القتب بعد کتاب اللہ الباری کہا جاتا تھا کہ اللہ کی کتاب قرآن مجید کے بعد سب کتابوں میں یعنی کتب حدیث میں صحیح ترین کتاب معطا امام مالک یہ درجہ تھا اولی تصانیف میں سے تھی مگر پہلے لکھی گئی کتب میں حضور اسلاسلام کی حدیثیں مرفوع بھی تھی جو آپ سے مرفوع ثابت تھی آثار صحابہ بھی ہوتے تھے صحابہ تابعین کے فتاوہ بھی تھے آثار تابعین بھی تھے امام بخاری نے کیا کیا اپنی تصنیف میں صحیح بخاری میں ان تمام حدیث اور آثار کی تنقیق کی اور ہر چیز کو الگ الگ کر دیا اور صرف مسند اور مرفوع حدیث جو آقا علیہ والسلام سے ثابت تھیں ان کو جمع کیا پھر حدیث کے صحیح ہونے کی بڑی مضبوط اور سخت شرائط مقرر کی اور ان حدیث کو لیا جس کی سند ان کی مقرر کردہ شرائط پہ پوری اترتی تھی پھر ان کے ابواب مقرر کیے فصول مرتب کی اور بڑی سخت شرائط کے ساتھ ان عدیز کو جمع کیا اور دوسری عبارات سے آثار سے آسانیت سے جن میں وہ شرطیں جو امام بخاری نے صرف اپنی اس کتاب الجام و صحیح کے لیے مقرر کی تھی جو روایات ان شرائط پہ پوری نہیں اترتی تھی ان کو چھوڑ کر مخصوص شرائط کے ساتھ ان عدیس کو اس کتاب میں جمع کیا اور وہ دیگر حدیث امام بخاری نے اپنی دوسری کتب میں روایت کی الادب المفرد اور دیگر کتب اور دیگر آئمہ کی کتب میں بھی موجود تھی اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ جو حدیث امام بخاری نے الجامع الصحیح میں نہیں لی وہ صحیح نہیں ہے اس کا معنی کبھی نہیں تھا نہ خود امام بخاری کے ذہن میں اور نہ اما سہا ستار کے ذہن میں اور نہ آئیمہ علم کے ذہن میں انہوں نے اپنی اپنی مخصوص شرائط کے ساتھ کتاب کو زیادہ طول دینے کی بجائے ایک خاص زخامت میں رکھنے کے لیے منتخب کر کے حدیث لے لی جو جمع کی وہ صحیح تھی سو فیصد اور جو ترک تھی ان میں بھی ان سے کہیں زیادہ ہزارہ عادیس صحیح تھی جو دوسرے آئیمہ نے اپنی کتب میں لی سو یہ سمجھنا غلط ہے کہ جو حدیث صحیح بخاری میں نہیں وہ صحیح نہیں یہ غلط ہے حتیٰ کہ جو حدیث بخاری اور مسلم صحیح میں نہیں وہ صحیح نہیں ہے یہ فقط جہالت ہے یہ سمجھنا اس کا مطلب ہے اسے علم حدیث کی ہوا بھی نہیں لگی جو بات ایسی کرتی ہے. درجنوں سینکڑوں کتب حدیث صحیحہ کے ساتھ پری پڑی ہے مگر ان میں آدھی سے صحیح بھی ہیں حسن درجے کی بھی ہیں ضعیف بھی ہیں امام بخاری نے تنقی کر کے صرف صحیح لی اور صحیح م. میں بھی وہ الا درجے کی شرائط پر پوری اترنے والی چن لی جس کی وجہ سے پھر صحیح بخاری کے آ جانے کے بعد یہ ٹائٹل اس کتاب کو مل گیا اسخ اور اس پر اجماع امت ہو گیا اسخ القتب بعد کتاب اللہ الباری الجامع الجام یہ مقام و مرتبہ ہو گیا صحیح بخاری سب سے پہلے نئی ویڈیوز کو حاصل کرنے کے لیے شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کے آفیشیل یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کلک کریں